أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ خواب کے اندر آڑو خریدنا اس کی تعبیر کیا ہے اور جو شخص خواب کے اندر آڑو خریدے اس کے لیے خوشخبریاں کیا ہیں اس کے لیے کون کون سی خوشخبری ہے اور جو شخص خواب کے اندر آڑو خریدنا آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا یا نقصان دہ ہوگا اس حوالے سے گفتگو کریں گے لیکن اس سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے خواب کے اندر آڑو خریدنا آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے اور آپ کے لیے خوشی کا باعث ہے جو شخص خواب کے اندر آڑو دیکھے اس کو خوشخبری ہے اگر گوارا شخص خواب کے اندر آڑو خریدتا ہے تو اس کو نیک سیرت اور خوبصورت بیوی کی بشارت ہے اور جو شخص خواب کے اندر آڑو خریدتا ہے اور وہ شادی شدہ ہے اللہ تبارک و تعالی اس کو اولاد جیسی نعمت یا رحمت سے مالا مال کرنے والا ہے اور اس کو مال مویشی بھی ملنے والا ہے اگر وہ مال مویشی رکھتا ہے تو اس کو اس سے بہت زیادہ فائدہ حاصل ہونے والا ہے خواب کے اندر آڑو خریدنا آپ کے لیے بہت ہی مفید ہے بہت اچھا خواب ہے اور اس خواب کی بہت ہی اچھی تعبیر ہے تو مجھے امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اپنا اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ نگہبان